خیر پختونخوا کے جوڈیشل سسٹم کو متعدد چیلنجز کا سامنا رہا ہے۔ یورپی یونین کی جانب سے کیے جانے والے سروے کے مطابق 2016 میں انسداد دہشت گردی کی صرف 28% کیسز میں ملزمان کو سزا ہوئی، جبکہ 52% کیسز میں ملزم رہا ہوئے، جس کی بڑی وجہ کیسز میں التوا اور بار بار کیسز کی ریکارڈ تک رسائی نہ ہونا تھا۔ تاہم اب تمام جانا پیش افراد اور ان کی کیسز کا ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کیا جا رہا ہے، جس کے لیے کیس مینجمنٹ اینڈ مانیٹرنگ سسٹم نامی سافٹ ویئر کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ جتنی بھی ایف آئی آر درج ہوں گی، وہ ایف آئی آر ریئل ٹائم میں پتہ چلے گا کتنی ایف آئی آر درج ہوئی ہیں، اس میں سے کتنی عدالت میں پیش ہوئی ہیں، ڈیلے تو نہیں ہو رہی، پروسیکیوٹر کام کر رہے ہیں کہ نہیں، انویسٹیگیشن کی کوالٹی کیا ہے، انویسٹیگیٹرز کو جہاں ہیلپ چاہیے ہوگی پروسیکیوٹرز ان کی وہ ہیلپ کریں گے کہ تاکہ کوالٹی امپروو ہو، تاکہ کنوکشن زیادہ ہوں جو مجرم ہو، تاکہ وہ سزا سے نہ بچ سکیں۔ عدالتوں میں حکومت کی جانب سے پیش ہونے والے قانونی ماہرین کو زیادہ تر کیسز کی بر وقت اطلاع نہیں ملتی تھی، تاہم نئے سسٹم سے انہیں بر وقت کیسز کا ریکارڈ مل سکے گا۔ اس سافٹ ویئر کے ذریعے ابھی تک 200 کے قریب کیسز کا ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کیا جا چکا ہے، جبکہ آئندہ 3 ماہ میں تمام ڈیٹا اسی سافٹ ویئر پر منتقل کر دیا جائے گا۔ جو ماڈل سینٹر ہے اس میں یہ آلریڈی جو ہے وہ کام کسی حد تک یہ لاگو ہے، لیکن فیزز میں یہ پورے صوبے میں اگلے 3 مہینوں میں مکمل طور پہ پچھلا فائلنگ سسٹم کو مکمل ریپلیس کر دے گا۔ ریکارڈ کے پرپز کے لیے اور کچھ لیگل پرپزز کے لیے ہم فی الحال دونوں کو سائملٹینیسلی چلائیں گے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے نفاذ کا عمل سٹارٹ ہو چکا ہے۔ ماہرین کے مطابق نئے سافٹ ویئر سے پولیس، بینچ اور بار کے درمیان رابطہ بھی بآسانی ممکن ہو سکے گا، اور شہریوں کو انصاف کی فوری فراہمی کا حکومتی وعدہ بھی پورا ہوگا۔ کیمرامین اسد علی قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔